حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسائل کے قریب ان دس دن بعد ایک عرابی مسجد نبوی کے دروازے پر آیا اس عرابی نے اپنا چہرہ چھپا رکھا تھا اس عرابی نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسائل پر افسوس کرتے ہوئے دریافت کیا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وسیع کون ہیں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق نے حضرت سیدنا علی المرتضاء کی جانب اشارہ کر دیا۔ اس عربی نے آپ کی جانب توجہ کرتے ہوئے سلام کیا۔ آپ نے اس سلام کے جواب دیتے ہوئے اس عربی کو اس کے نام سے پکارا۔ عربی نے جب آپ کے موہ سے اپنا نام سنا تو وہ حیران ہو گیا۔ اور پوچھنے لگا کہ آپ کو میرے نام کے مطلق کیسے مروں ہوا؟ آپ نے فرمایا۔ مجھے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے نام اور تمہارے حال کی خبر دی تھی آپ نے فرمایا تمہارا نام مزر ہے اور تم عرب سے تعلق رکھتے ہو تم نے اپنے قبیلے کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیست کی خبر دیتے ہوئے کہا تھا کہ تہامہ میں ایک آدمی کھڑا ہوگا جس کے رکسار چاند سے زیادہ روشن ہوں گے اور اس کی گفتگو شہد سے بھی زیادہ میٹھی ہوگی وہ خچر پر سواری کرے گا اپنے کپڑوں اور جوتوں کو خود پیون لگائے گا زنا شراب خوری سود اور نحق قتل کو حرام قرار دے گا وہ خاتم الانبیاء ہوگا اور وہ رمضان المبارک کے روزے رکھنے والا ہوگا بیت اللہ شریف کا حج کرے گا نماز پنجگانہ ادا کرے گا اے گرو اس پر ایمان لے آؤ اور اس کی تصدیق کرو پھر تمہاری قوم نے تمہاری ان باتوں کو سن کر تمہیں قید میں ڈال دیا جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو تیری قوم سیلاب سے گرک ہو گئی اور تجھے قید خانہ سے رہائی نصیب ہوئی پھر تیرے کانوں میں غیبی آواز آئی اے مزر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصال فرما گئے ہیں تو ان کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ سے ملنے مدینہ منورہ جا اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کی زیارت کر اس عرابی نے جب حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کی زبانی تمام حال سنا تو اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اس نے آگے بڑھ کر آپ کے ہاتھ کا بوسہ لیا اور عرض کیا کہ میں آپ سے کچھ سوالات کرنا چاہتا ہوں آپ نے فرمایا تم سوال پوچھو میں انشاءاللہ تمہیں شافی جواب دوں گا اس عرابی نے پہلا سوال پوچھا کہ وہ کون سا نر ہے جس کا باپ اور ماں نہیں ہے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ نے فرمایا وہ حضرت آدم علیہ السلام ہے اس عرابی نے پھر پوچھا وہ کون سی مادہ ہے جو بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئی آپ نے فرمایا وہ حضرت ہوا ہے اس عرابی نے پوچھا کہ وہ کون سا نر ہے جو بغیر نر کے پیدا ہوا آپ نے فرمایا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے اس عرابی نے پوچھا کہ وہ کون سی قبر ہے جس نے صاحب قبر کو سیر کروائی آپ نے فرمایا وہ مچھلی جس کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام رہے اور وہ انہیں تین دن لیے پھرتی رہی اسر ابھی نے پوچھا وہ کون سا جسم ہے جس نے ایک بار کھایا مگر دوبارہ نہیں کھایا آپ نے فرمایا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہے جس نے سانپ بن کر فرعون کے جادوگروں کے جادو کو ہضم کیا اسر آبی نے پوچھا کہ وہ زمین کا کون سا حصہ ہے جہاں ایک مرتبہ سورج کی کرنے پڑیں آپ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا دریائے نیل کی وہ سطح جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اساس سے ظاہر ہوئی آبی نے پوچھا کہ وہ کون سا پتھر ہے جس سے جاندار پیدا ہوا آپ نے فرمایا حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی اس آبی نے پوچھا وہ کون سی عورت ہے جس نے تین ساتھ میں بچہ پیدا کیا آپ نے فرمایا حضرت مریم علیہ السلام اس عرابی نے پوچھا کہ وہ کون سے دو دوست ہیں جو دشمن نہیں ہوتے آپ نے فرمایا جسم اور جان اس عرابی نے پوچھا کہ وہ کون سے دو دشمن ہیں جو کبھی دوست نہیں ہوتے آپ نے فرمایا زندگی اور موت اس سرابی نے پوچھا کہ شے کیا ہے اور لا لاش کیا ہے آپ نے فرمایا شے مومن ہے اور لا لاش کافر ہے اس عرابی نے پوچھا کہ رحم میں سب سے پہلے کون سا عذا بنتا ہے آپ نے فرمایا انگشت شہادت یعنی شہادت کی انگلی اور سرابی نے پوچھا کہ قبر میں سب سے آخر میں کون سی چیز مٹی ہوتی ہے آپ نے فرمایا بندہ کے سر کی ہڈی سب سے پہلے جو سر کی ہڈی ہے وہ مٹی بنتی ہے اور سیدنا علی مرتضیٰ نے جب صرابی کے سوالات کے شافی جوابات اسے دیے تو اس نے بے اختیار آپ کا ماتھا چوم لیا جی آج اتنا ہی